बिस्म रब्बी। दोस्तों, हम अपनी बात को कलमे के हवाले से जारी रखेंगे। इसमें जो मुख्तलिफ अहमदी अहबाब कमेंट्स कर रहे हैं या किसी और ज़रिए से मैसेज भेज रहे हैं, और वो इस चीज़ पर ज़ोर दे रहे हैं कि उनके नज़दीक कलमे में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहाँ नाम मोहम्मद है, उससे मुराद हज़रत ही हैं, कोई और नहीं है, और यह उनका यकीन है। मैं उनकी बात अच्छी तरह से समझ सकता हूँ कि वो जो कह रहे हैं बिल्कुल उनके जहनों में और उनके दिलों में यही चीज़ है। लेकिन इन बेचारों का अलमिया ये है कि इन्हें ये नहीं पता कि मिर्ज़ा साहब की कुतब के अंदर क्या लिखा हुआ है, और इस वक्त जो जमात के खुलफा जिन्होंने बाद में ये इस गद्दी को चलाया, उन्होंने इस ज़मन में क्या क्या कहा हुआ है और जमात क्या एतकाद रखती है। अलमिया यह है कि आपको इस दजल और फ्रेम में रखा गया और आपसे यही कहा जा रहा है और कहा जाता है कि हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं, और मिर्ज़ा साहब जो हैं उनके ग़ुलाम सादिक हैं, उनके ताबे हैं, उनके ये हैं। लेकिन क्या आपके इल्म में ये बात है कि जमात अहमदिया ये बुनियादी अकीदा रखती है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो नज़ूल हैं, आपने दो बार दुनिया में आना है? ये चीज़ जान लीजिए अच्छी तरह से। पूछिए आप अपने उमरा से, अपने मुरब्बियान से, अपने कायदीन से, अपने सदरान से, अपने खलीफा साहब से, कि जब आप ये अकीदा रखते हो कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बार दुनिया में आना है, एक बार तो वो पहले आ चुके जिन पे कुरान नाजिल हुआ था, पूछिए उनसे कि दूसरी बार क्या उन्होंने आना है या वो आ चुके हैं। तो आप हैरान होंगे ये सुनकर उनसे कि जब वो आपको ये बताएंगे कि नहीं, दोबारा भी वो आप रसूल अल्लाह जो हैं वो आ चुके हैं, और कैसे आ चुके हैं? मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब की शक्ल में। तो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद साहब जो हैं वो माज़अल्लाह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दोबारा ज़हूर है। तो अब आप इस चीज़ को देखें इस तरह से कि अगर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त आप कोई भी बात कहते हैं, किसी सिलसिले में हज़रत का नाम लेते हैं मोहम्मद, तो आपके ज़हन में तसव्वुर तो वही है कि आप उन्हीं की बात कर रहे हैं, लेकिन दर हकीकत वो तो फौत हो चुके, और इस वक्त दुनिया में दोबारा मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के शक्ल में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बकौल जमात अहमदिया ज़हूर हुआ। तो अब सवाल उठता है कि जब आप मोहम्मद कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उससे आपकी मुराद क्या उनसी होती है? क्या आप पुराने जो अरब में पैदा हुए थे उनका जिक्र कर रहे हैं, या जो कादियान में पैदा हुए आप उनका जिक्र कर रहे हैं? लेकिन अगर आप किसी मुसलमान से पूछेंगे तो वो सिरे से आपकी एक बात कह देगा कि आप क्या फजूल और कैसी नॉनसेंस बातें कर रहे हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दो ज़हूर हैं, या उन्होंने दोबारा नाजिल होना है, या उनकी दो दो बेसतें हैं। मतलब आपको मुसलमानों से ये तसव्वुर कतई तौर पे, और न कुरान से ये मिलेगा। अब कुरान की जिस आयत से सूरह जुम्मा से ये और सूरह नूर से ये इस्तदलाल करते हैं जमात अहमदिया कि जी उनका होना, सवाल उठता है कि क्या मिर्ज़ा साहब अपने दावे से पहले इस अकीदे पर ईमान रखते थे कि रसूल अल्लाह ने दोबारा आना? क्या मिर्ज़ा साहब ने इस सिलसिले में कोई हवाला कि उन्होंने इस चीज़ का इजहार किया हो कि हाँ ये मेरा अकीदा है और मैं मानता हूँ और मैं मुंतज़िर हूँ? आप इन सवालों को पूछिए उनसे कि ये अकीदा कब मुतारफ कराया गया, किसने करवाया, और इसका सोर्स क्या है? क्या इसकी सपोर्ट के अंदर कहीं और से भी हमें मदद मिलती है? ये चीज़ें आप पूछिए अपने उनसे जाकर, तो फिर आपको बात सही समझ में आ जाएगी कि ये सिलसिला हो क्या रहा है कि
یہ جو جماعت احمدیہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب آپ کلمہ پڑھتے ہیں تو آپ کی مراد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوتی بلکہ مرزا غلام احمد ہوتا ہے، کیونکہ جب جماعت احمدیہ یہ یقین رکھتی ہے، یہ عقیدہ ہے جماعت احمدیہ کا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مرزا غلام احمد کی شکل میں دوبارہ نازل ہو چکے ہیں، دوبارہ ان کا ظہور ہو چکا ہے، تو سوال یہ کہنا کہ اگر کوئی کہتا ہے آپ کو کہ جی اس سے مراد مرزا غلام احمد، تو یا تو آپ کہیں، لیکن آپ شاید کہہ بھی دیں اپنے انجانے میں، کیونکہ آپ لوگوں کو تو اس دجل اور فریم میں رکھا گیا ہوا کہ آپ کو اصل بات تو بتائی نہیں گئی ہوئی، اور جماعت کے آپ یقین کیجئے 98% عام احمدی جو ہے یہ چیز نہیں جانتے کہ مرزا غلام احمد کا درجہ بھی، اور آپ کو جب کہا جاتا ہے صحابہ کی وہ تمام چیزیں، یہ جماعت اسی لیے کہ چل رہی ہے، یہ بشتی مقبرے کا قائم ہونا، یہ 313 صحابہ کا بننا، اور یہ نصرت جہاں بیگم کو ام المومنین کہنا، اور یہ اسی طرح سے یہ خلافت کا یہ سلسلہ، اور یہ وہ سارا یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تمام جو چیزیں ہیں دوبارہ وہی زمانہ ہے، اسی کو کریٹ کیا جا رہا ہے، اسی کو پیش کیا جا رہا ہے۔ یہ جماعت احمدیہ کا صرف ہے، کسی مسلمان کا، حتیٰ کہ مرزا غلام احمد صاحب قادیانی کا بھی اپنے دعوے سے پہلے کوئی ایسی بات نہیں تھی، انہوں نے بھی کبھی ایسی بات نہیں کی ہوئی۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ جا کے آپ ان سے پوچھئے، دریافت کیجئے، آپ کو حیران ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو کلمہ مٹایا جاتا ہے یا اس کو توڑا جاتا ہے، تو اگر آپ قرآن کا مطالعہ کریں تو مسجد ضرار جو تھی وہ بھی گرائی گئی تھی، وہ بھی مسجد تھی، لیکن ہر وہ چیز جو وہ اپنے اصل پہ نہ ہو لیکن دھوکہ دہی کے لیے نقل کو اصل بنا کر پیش کیا جائے تو اس کا گرا دینا یا اس کو مٹا دینا کوئی ایسی چمبے کی بات نہیں ہے، آپ اصل کو نہیں کچھ کہہ رہے ہوتے۔ تو یہاں پہ بھی جو کلمہ ہے اس کی حیثیت بھی وہی ہے کہ اس کو بھی جیسا میں نے پہلی ویڈیو میں کہا ہے کہ اس میں جو توڑا جا رہا ہے وہ معاذ اللہ کو نہیں، کیونکہ جماعت احمدیہ، ایک چیز میں اور آپ کو بتا دوں کہ جماعت احمدیہ جو ہے اس نے، یعنی مرزا غلام احمد صاحب قادیانی نے اللہ کو، خدا کے نام کو یلاش کہہ کر متعارف کرایا ہوا ہے، تو اس کلمہ کے اندر جو لا الہ الا اللہ اللہ ہے وہ یلاش ہے، کیونکہ آپ پوچھ لیں ان سے کہ کیا یلاش خدا کا نام نہیں ہے؟ اگر مرزا غلام احمد محمد ثانی ہو سکتے ہیں تو اللہ یلاش جو انہوں نے خود نام دیا ہوا ہے تو وہ کیسے نہیں ہو سکتا؟ تو اس کلمہ کے اندر اللہ سے مراد یلاش اور محمد سے مراد مرزا غلام احمد ہے۔ اب آپ کہیں جی کہ یہ تو آپ کہہ رہے ہیں، ہم کیسے؟ تو آپ اس چیز کی نفی کر دیجئے کہ مرزا غلام احمد نے یلاش نام خدا کا متعارف نہیں کرایا، آپ یہ نفی کر دیجئے کہ جماعت احمدیہ مرزا غلام احمد کو محمد ثانی یا محمد کا دوبارہ ظہور یا حضرت جو ہیں وہ مرزا غلام احمد کی شکل میں نازل ہو چکے، اس سے انکار کرتی ہے، تو پھر تو یقیناً بات ٹھیک ہے کہ نہ تو آپ یلاش سے واقف ہیں، نہ آپ حضرت کے دوبارہ نزول سے واقف ہیں، پھر تو بالکل بات واضح ہے کہ مسلمان جو بھی حرکت کر رہا ہے وہ اوریجنل کے ساتھ، جو اصل ہے اس کے ساتھ کر رہا ہے۔ لیکن اگر جماعت احمدیہ یہ دونوں چیزیں، خدا کے نام یلاش کو بھی مانتی ہے اور خدا کا نام یلاش رکھتی ہے، کہتی ہے کہ یہ بھی ہے، اور مرزا غلام احمد کو محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم کے دوبارہ نزول کی شکل میں مرزا غلام احمد کو محمد مانتی ہے، تو پھر تو حق بجانب ہیں کہ اس ضرار کو، اس مسجد کو گرایا جائے، اس چیز کو، پھر تو ایسی کوئی بات نہیں۔ غور کیجئے گا احمدی دوستو اس چیز کے اوپر، تو پھر آپ اگر کوئی اور بات ڈھونڈ سکیں، ٹھیک ہے، اگر آپ کو یہ بات مل جائے تو خدا را مرزا صاحب کی کتابیں پڑھیے، جماعت کا لٹریچر پڑھیے، قرآن کا ساتھ مطالعہ کیجئے، تو یقیناً آپ پہ بات واضح ہو جائے گی کہ یہ چیزیں آئیں کہاں سے، یہ کیوں ہو رہی ہیں، یہ کیسے ہو رہی ہیں۔ یقین کیجئے آپ کو مطالعے سے یہ ساری چیزیں جو ہیں مل جائیں گی، بشرطے کہ آپ سنجیدگی سے اور غور سے مطالعہ کیجئے۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔